ہم شوز پیش کریں گے میری نقلیں پیش کریں گے کچھ ٹیبلو پیش کریں گے میجک شو ہوگا کبڈی ہوگی ہم ہو کے بیٹھے تھے پاس ہو یہ تمام جشن بہار کے سلسلے میں یہ پروگرام ارینج کیے گئے ہیں اور یہ سردار کوڑے خان سکول کا اسٹار جناب آغاز زمین عباس شیرازی صاحب ہو جنہوں نے مجھے کرنے لکھ یا لکھ شہر تو کیوں گاڑ گئے ٹھیک ہے سر شادی میں جا رہا ہوں
Yeah.